جیلوں میں صرف غریب لوگ تھے، طاقتور ڈاکو جیلوں میں نہیں نظر آئے، طاقتور ڈاکو میں نے کئی اسمبلیوں میں دیکھے، کئی وزیر بن گئے، کئی گورنر بن گئے، اور سب سے بڑا ڈاکو آپ کا صدر بن گیا۔ اور جو سب سے بڑا دہشت گرد ہے، جو پاکستان کا سب سے بڑا دہشت گرد کون ہے؟ امریکہ۔ لندن میں جو بیٹھا ہوا ہے، لندن میں بیٹھ کے ٹیلی فون سے تقریریں کرتا ہے، سب سے بڑا پاکستان کا دہشت گرد جس کو کینیڈا کے سپریم کورٹ نے اس کی تنظیم کو دہشت گرد قرار دیا ہے، اس کی دہشت گردی نہ امریکہ کو نظر آتی ہے نہ برطانیہ کو نظر آتی ہے، کیونکہ وہ خون ان کا نہیں کرتا، وہ پاکستانیوں کا خون کرتا ہے۔ ہم اس لیے ایک قانون چاہتے ہیں، سب کے لیے ایک قانون، قانون کے سامنے سب ایک برابر۔ دوسری چیز، ہم معاشی انصاف چاہتے ہیں، ہم وہ پاکستان چاہتے ہیں کہ امیروں سے ٹیکس اکٹھا کیا جائے اور عوام کے اوپر خرچ کیا جائے، جس طرح کے مغرب میں ہوتا ہے، امیروں سے ٹیکس لیتے ہیں، عوام کے لیے مفت تعلیم، مفت علاج، مفت انصاف۔ عوام میں عام لوگ بے روزگار ہوتے ہیں، حکومت پیسے دیتی ہے جب تک روزگار نہیں ملتا، انمپلائمنٹ بینیفٹس۔ ہم وہ پاکستان چاہتے ہیں، پرائیویٹ سے چاہتے ہیں، ہم وہ پاکستان چاہتے ہیں جدھر ایک تعلیمی نصاب ہو، یعنی امیر کے لیے انگلش میڈیم، عوام کے لیے اردو میڈیم، امیر کے بچے کو نوکریاں، عوام کے بچے بے روزگار۔ انصاف چاہتے ہیں پاکستان میں، اور میں اس لیے آپ سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ انصاف کی جنگ شروع ہو چکی، اور آخر میں وہ پاکستان چاہتے ہیں جو امریکہ کی غلامی نہ کرے، جس کے حکمران امریکہ کے جوتے پالش نہ کرے، جو ایک خوددار پاکستان ہو، وہ پاکستان جو لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنا تھا، سوائے اللہ کے کسی کی حکمرانی پہ بھونا کرے، وہ پاکستان جدھر ہر ایک پاسپورٹ کی دنیا میں عزت ہو۔ یہ بھی آج ہر ایک پاسپورٹ آپ لے کے جائیں تو اللہ تعالیٰ لائن میں کھڑا کر دیتے ہیں کہ دہشت گرد آ گیا۔ ہم وہ پاکستانی چاہتے ہیں جنہوں میں خودداری ہو، عزت ہو۔ میں یہ امید کرتا ہوں ہمارے جو نو یونین کاؤنسلز ہیں، ہماری نو یونین کاؤنسلز میں پولنگ ایجنٹس جو پورے نہیں ہیں، تو میں اپنے ورکر سے مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ آپ کی اپنی جنگ ہے، پورے پولنگ ایجنٹس ہم نے کر رہے ہیں جہاد سمجھ دیے ہیں، جنگ سمجھ دی ہے۔ یہ ہم نے الیکشن اس لیے جیتی ہے کہ ادھر سے انشاءاللہ جس طرح میں نے کہا ایک تبدیلی کا انقلاب، ایک انصاف کا انقلاب شروع ہوگا سواد سے، جدھر باشعور اور پڑھے لکھے لوگ ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اور میرا کیوں ہے بچے کے میرے کیوں ہے شیر ہمارا تو خبر ہی نہیں، شیر ہمارا جیتے گا، شیر ہمارا جیتے گا، شیر ہمارا جیتے گا، اللہ کے فضل سے جیتے گا، عمران کی مدد سے جیتے گا، ماں کی دعا سے جیتے گا، زور سے بولو جیتے گا، زور سے بولو جیتے گا۔ زوم کر رکھا پر عمران دا ہاں بچا
चपा दे। यार अतलो हुआ तो ग्राउंड में हम शो दवाला लगा इस रहा بس بس ترس بیا ارشے بس مانو بس